السلام علیکم ورحمۃ اللہ. معزز دوستو، مکہ المکرمہ سے مدینہ طیبہ کے سفر کے دوران تقریباً 100 کلومیٹر سفر کریں تو ایک وادی آتی ہے، وادی عصفان. یہ وادی قدید سے پہلے ہے، اس میں ایک کنواں موجود ہے، یہ میرے کمر کے پیچھے آپ کو یہاں دکھائیں گے. یہ کنواں ہے جسے بئر رسول بھی کہتے ہیں اور موجم الاسری میں ہے اسے بئر تفلہ بھی کہتے ہیں. اس کنویں کی ایک تاریخ ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حدیبیہ کے سفر میں جب یہاں سے واپس تشریف لے کر جا رہے تھے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس جگہ آرام فرمایا. یہ پوری وادی ہے، اگر یہ ساتھ آپ کو دکھا سکیں، یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام نے آرام فرمایا ہے. یہ باہر بھی حویلی موجود ہے، ان کے ساتھ اللہ کے رسول نے آرام فرمایا. آرام سے اٹھنے کے بعد جب پانی کی ضرورت پڑی تو صحابہ کرام اس کنویں پر تشریف لے آئے. اس کنویں میں دیکھا تو پانی بالکل موجود نہیں تھا اور بالکل نیچے تھا اور تھوڑا پانی تھا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مشکیزے سے جو قطرے نکلے وہ نکال کر اس پانی میں اپنا لعاب مبارک شامل فرمایا اور اس پانی کو اس میں ڈالا اور پانی کے فوارے پھوٹ پڑے. صحابہ کرام نے پانی پیا، خود بھی استعمال کیا اور اس کو محفوظ بھی کیا. یہ وہ مقدس پانی ہے جس پانی کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا لعاب مبارک شامل ہے. ہمارے مدینہ منورہ کے میزبان بھائی محمد احمد صاحب ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے، میں ان کی خدمت میں کہوں گا یہ وہاں سے پانی بھی نکالیں، ہمیں بھی پلائیں اور آپ کو بھی زیارت کرائیں. یہ پانی وہاں سے لیتے ہیں. اللہ رب العزت کرم اور فضل فرمائے، اللہ پاک ہر مسلمان کو یہاں لائے. ایسا مقدس پانی، ایسا معمر پانی، بابرکت پانی اللہ ہر مسلمان کو عطا فرمائے اور نصیب فرمائے. جی اللہ اکبر کبیرہ، بہت گہرا کنواں ہے اور اس سے یہ پانی موجود ہے. ماشاء اللہ، لا قوت الا باللہ. یہ پانی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لعاب مبارک والا، یہ دیکھیں آج تک یہ کنواں جاری اور ساری ہے. اس کے ساتھ ایک واقعہ تھا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلیوں سے پانی نکلا تھا، اس پر بھی ایک شاعر کا شعر ہے کہ وہ تو صحرا میں پیاسوں کو پلا دیتے ہیں پانی، میرے نبی کی انگلیوں میں سمندر رقص کرتا ہے. تو اللہ رب العزت نے یہ چیزیں ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات کو محفوظ رکھا. پانی کو